औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम नन जमंगा दे लेक्चर नंबर 6 मैथमेटिक्स क्लास 9 तो एक्सरसाइज नंबर 1.3 सो पे एक्सरसाइज नंबर 1.3 के पास क्वेश्चन जमा सदा छी ए और बी व मैट्रिक्स थी फागा जमा सर कम मैट्रिक्स 2/3 मैट्रिक्स थी और सी और डी जमा सर मैट्रिक्स थे खुसा स्क्वायर मैट्रिक्स 2/2 नो वही पदे बाने दा लांदे के क्वेश्चन जो रेशियो दी दा हल कई वही और ने क्वेश्चन दी प्रकार ए प्लस बी मालूम कई द्वेम क्वेश्चन ले बी प्लस डी मालूम कई थर्ड क्वेश्चन जमा सर दे 3a - 2c मालूम कई और फोर्थ क्वेश्चन दे 7c + 2d मालूम कई फर्स्ट क्वेश्चन तसे के लेवल पसर दमा सरा ए और बी जमा सर से 2/3 मैट्रिक्स थी द 2/3 मतलब दारे चिद्वप के रोगाने दी और द्रेपा की कालामुन दी यो 2/3 मैट्रिक्स समसर ए दाशो और 2/3 मैट्रिक्स समसर द्वरोगाने और द्रे कालामुन दमसर शो बी मैट्रिक्स सो द रेट वाउंड एडिशन दमसर कंफर्म में बल्ले जका छि दमसर दी ऑर्डर सर सेम दे द एडिशन द पारा मन दा खबर कड़ीवा छि द दो मैट्रिक्स सुबह एडिशन अल की छि दी वाउंड ऑर्डर सही दमसर सेम ही न ए और बी दमसर ऑर्डर सेम दे द दमसर सर दी एडिशन कंफर्म में बल्ले क्वेश्चन नंबर 2 तसे के बी और डी आगो बी जमन सरा 2/3 मैट्रिक्स 2/3 मैट्रिक्स दाशो और डी जमन सरा स्क्वायर मैट्रिक्स 2/2 दे दा जमन सरा द्वब के रोगाने दे द्व कालमुन दी नो जमन सरा द दू एडिशन कंफर्म में बनने रे जका चर दे वाउंड ऑर्डर सेम न दे प यो आ द दी की 2/3 दे और द 2/2 मैट्रिक्स दे द दू जमन सरा के एडिशन पॉसिबल न दे क्वेश्चन नंबर 3 तसे कई दाम जमा सर पॉसिबल ने तक 2/3 मैट्रिक्स से ए की जमा सर 2/3 दे और सी जमा सर 2/2 दे दो एडिशन जमा सर कंफर्म में बन न दे जका चल दे वाउंड ऑर्डर सेम न दे क्वेश्चन नंबर 4 तसे कई क्वेश्चन नंबर 4 जमा सर सी और डी हो जमा सर स्क्वायर मैट्रिक्स दे सी में जमा सर 2/2 मैट्रिक्स दे और डी में जमा सर 2/2 मैट्रिक्स दे दो वाउंड एडिशन जमा सर कंफर्म में बल्ले जका चले वाउंड ऑर्डर जमा सर सेम दे वो दिन बाद जमा सर दे क्वेश्चन नंबर 2 मल्टीप्लाई द फॉलोइंग मैट्रिक्स बाय रियल नंबर द लांदी वर्कड़शी मैट्रिक्स इस जमा सर कम यौदी द दे सर रियल नंबर मल्टीप्लाई कोल वाड़ी कम रियल नंबर कम चे मन लरा करे दे वैसे मन क्वेश्चन ना कर ले मल्टीप्लाई a = 1 2 3/2 द दे मतलब दारे चला दे मैट्रिक्स सर द 2 मल्टीप्लाई कई 2 चो सर मल्टीप्लाई करो नो बे द लेफ्ट हैंड साइड सर मल्टीप्लाई करो द राइट हैंड साइड सर मल्टीप्लाई करो द 2 चो ए सर मल्टीप्लिकेशन को लिखू और द 2 बदली 1 सर मल्टीप्लिकेशन को द 2 बदली 2 सर मल्टीप्लिकेशन को लिखू द 2 बदली 3 सर लिखू द 2 चो मल्टीप्लाई को 2 1 द 2 बराशी 2 चो 2 सर मल्टीप्लाई को 2 2 द 4 बतराशी 2 चो 3 सर मल्टीप्लाई को 2 3 द 6 बतराशी और 2 चो ए सर मल्टीप्लाई को 2 a बतराशी द जमा सर शो क्वेश्चन नंबर 1 क्वेश्चन 2 के वही दे मैट्रिक्स सर पी मैट्रिक्स मल्टीप्लाई कई पी मैट्रिक्स मल्टीप्लाई कऊ पी बिलोंग टू रियल नंबर दादा सर पी जमन सर यो रियल नंबर दे दादा दे मैट्रिक्स सर मल्टीप्लाई कई नवल पे सर बे लेफ्ट हैंड साइड सर मल्टीप्लिकेशन को लिखू पी बे द बी सर मल्टीप्लिकेशन को लिखू द ए सर बे मल्टीप्लिकेशन को द बी सर द सी सर द डी सर द ई सर द एफ सर द पी और बी मल्टीप्लाई को देने में पी बी राशि ए और पी मल्टीप्लाई को ए पी बती राशि बी ओ पी मल्टीप्लाई को बी पी बती राशि सी ओ पी मल्टीप्लाई को सी पी बती राशि डी ओ पी मल्टीप्लाई को डी पी बती राशि ई पी बराशि और एफ पी बराशि दा जमा सर क्वेश्चन नंबर 2 क्वेश्चन नंबर 3 तो से कई फाइंड अ मैट्रिक्स एक्स द एक्स वैल्यू मालूम और वाड़ी कला छे जमा सर पूर एक्स बराबर द 1 2 1 4 2 3 -1 9 और 7 द दे मतलब दारे दा पूर एक्स जमा सर यवाजी बात कई दा पूर द दिन खत्म कई पूर चिमन द दिन लड़काऊ न दलते दे सर मल्टीप्लिकेशन के दे एक्स सरा नो राइट एंड साइड बसला डिवाइड लबराशी द दे सॉल्यूशन जमा सर दारे दा एक्स पूर द सर डिवाइड लरा गए पूर चिकला द सर द डिवाइड लरा गए द दे मतलब दाशो दा 1 दलान दे बम पूर वली को द 2 दलान दे बम पूर वली को द 1 दलान दे बम पूर द दे पूर दलान दे पूर द 2 दलान दे पूर द 3 दलान दे पूर -1 ओवर 4 9 ओवर 4 और 7 ओवर 4 दामंग वली को दावस डिवाइड की किसी को 2 1 दा 2 2 2 दा 4 देना 1 ओवर 2 राशि 1 ओवर 2 तिरा गले दायो पे किम डिवाइड की 2 1 दा 2 2 2 दा 4 दा देना 1 ओवर 2 राशि 1 ओवर 2 तेज रा गले
او 4 چې موږ په 4 ډیوایډ کو دینه باندې سره شي 1 نشي دا نور د مثلا نه ډیوایډ کیږي د x ویلیو د مثلا وته 1 over 4 1 over 2 1 over 4 1 1 over 2 3 over 4 minus 1 over 4 9 over 4 और 7 over 4 देना बाद जमा सदे क्वेश्चन नंबर 4 ए यो मैट्रिक्स थे 1 2 3 4 5 6 बी बल मैट्रिक्स थे -3 -2 1 -5 4 और 3 नो विदाउट दिस चलवा के फाइंड द वैल्यू ऑफ 3a minus b द 3a मतलब दारे छ द a मैट्रिक्स सर 3 मल्टीप्लाई के और ब्या च द b मैट्रिक्स से सकै माइनस कई नो 3a minus b नो मंग 3 वली को द a मैट्रिक्स जो वली को माइनस हो और द बी मैट्रिक्स और पास ऐसे 3 मल्टीप्लाई करूँ 3 बदले 1 से मल्टीप्लाई को लिखूँ द 2 से बे लिखूँ द 3 से बे लिखूँ द 4 से बे लिखूँ द 5 से बे लिखूँ द 6 से बे लिखूँ पर दीजिए कि मंदा लिख ले और -3 -2 1 -5 4 और 3 दा पखपल जे राशि वदा मल्टीप्लाई को 3 1 दा 3 बराशि 3 2 दा 6 बराशि 3 3 दा 9 बराशि 3 4 दा 12 बराशि 3 5 दा 15 और 6 2 दा बस हमसे सराशी 12 बराशी सॉरी दा जमा सर 3 दे 6 3 दा सराशी 18 बराशी और -3 2 1 -5 और पूरा 3 वक्त पर जराशी वदा में माइनस क्यों 3 माइनस और -3 बोली को दाम बोली को 6 माइनस और -2 बोली को दाम बोली को 9 माइनस और -1 बोली को 12 माइनस और -5 बोली को 15 माइनस और -4 बोली को 18 -3 बोली को दाम बोली को वदल ददवा माइनस रागली ददवाना च मल्टीप्लाई से देना प्लस राशि ददवा माइनस रागली ददवाना च मल्टीप्लाई से देना प्लस राशि और ददवाना माइनस च मल्टीप्लाई से देना प्लस राशि वस्ट दा प्लस रालू 3 और 3 ना बजामा से राशि 6 राशि दाल दे की जमा से 6 और 2 ना बजामा से 8 राशि द 9 च 1 की दाब 8 राशि दा जमा से 12 और 5 जमा 17 बत राशि द 15 न च पोलर की जनाब 11 राशि और द 18 न च तिलर की जमा से राशि 15 राशि दा शो जमा से 3a minus b is equal to 6 8 8 17 11 और 15 द दे मतलब दाल चल और पसर बद a से 3 मल्टीप्लाई कई ब्या बचले b a मैट्रिक्स इनसे सकै माइनस कई खा ब्या जमा से दे क्वेश्चन नंबर पायो a जमा से मैट्रिक्स 1 2 -3 पायो 0 और 2 1 -1 और 1 और b मैट्रिक्स 3 -1 2 4 2 और पायो 2 3 और 0 देखिए द सी माल मोरवाड़ी खुशी दे सब बराबर जाए फार्मूला में लगा कर ले च a + 2b बराबर द सी मतलब दार a मैट्रिक्स ब मंग लिखू प्लस ब लिखू 2 ब मल्टीप्लाई को द b मैट्रिक्स सरा और ब्या बराबर वान मैट्रिक्स में जमा को द सी आंसर बती राशि जैसे को द सी मैट्रिक्स इज इक्वल टू द a मैट्रिक्स इनसे मंग बोली करे 1 2 -3 5 0 2 1 -1 2 प्लस हो द 2 यू बोली को और दल दे द b मैट्रिक्स इनसे बोली करे वदा मैट्रिक्स पर खपल जरा कुछ द 2 पर 3 से मल्टीप्लाई को लिखू द -1 सरा द 2 सरा द 4 सरा द 2 सरा द 5 सरा द 2 सरा द 2 द 3 सरा और 2 द 0 सरा मंदा पर मल्टीप्लिकेशन के जो लिखल देना पर 2 दा 6 राशि माइनस और प्लस -2 1 दा -2 बराशि 2 2 दा 4 बराशि 4 2 दा 8 बराशि 2 2 दा 4 बराशि 5 2 दा 10 बराशि 2 2 दा 4 3 2 दा 6 और 2 0 दा 0 जमन से दा आंसर रखे वो द्वान ऐड कऊ द 1 सरा पर प्लस की 6 वो लिखू द 2 सरा -2 वो लिखू द -3 सरा +4 वो लिखू द 5 सरा पर 8 वो लिखू द 0 सरा पर 4 वो लिखू द 2 सरा 10 द 1 सरा 4 द -1 सरा 6 और द 1 सरा 0 दामंग वो लिखल 1 और द 6 जमा को देना बस 7 नाशी दाबा माइनस शी प्लस और माइनस पशी द 2 न 2 माइनस को 0 बते राशि दा 4 दे और 3 ची माइनस को 1 बते राशि दा 5 और 3 जमा को देना 13 राशि 4 और 0 जमा को देना 4 राशि 2 और 10 जमा को देना 12 राशि 1 और 4 जमा को देना 5 राशि
د 6 نه چې موږ 1 ماینس کو پایو او 1 سره چې 0 جمع کو 1 به تېره شي دا شو زموږ سره کوېسچن نمبر پایو. د دې نه بعد زموږ سره د کوېسچن نمبر 6 اے یو میټرکس راکړلی 2 ماینس 2 4 2 ماینس 5 او 1 بی میټرکس دی 8 0 4 ماینس 2 او 3 او 6 د ایکس ویلیو معلومول غواړي خو دا زموږ سره څنګه معلومول غواړي چې 2a د a میټرکس سره به 2 ملټیپلای کړو پلس 3x is equal to pi او b. موږ به اول په سر دې چل وکړو چې دلته کې دا 3x به موږ یوازې پاتې کړو ځکه موږ د x ویلیو معلوموي دی ګیون د x ویلیو دا 2a سره دلته کې به پلس کې راغلی دا به د رایټ هینډ سایډ ته راوړو ماینس په شي دلته کې دا ماینس شو د موږ سره دا فارموله جوړه شوه. اوس 3x به یوازې پاتې شي دا پایو راغی او د b میټرکس الیمنټ په ولیکو ماینس په ولیکو 2u ولیکو او د a میټرکس الیمنټ ولیکل. د a میټرکس سره پایو په ملټیپلیکیشن کې به ټول ملټیپلای کړو او د b میټرکس سره به ټول 2 ملټیپلای کړو. د a میټرکس سره زموږ ټوټل پایو په ملټیپلیکیشن کې ولیکو او د b میټرکس سره موږ ټوټل سره څه ولیکو 2 په ملټیپلیکیشن کې ولیکو. دا چې موږ ملټیپلای کړو پایو 8 ته 40 راغی 2 0 دا 0 پایو 4 دا 20 2 پایو دا ماینس 10 3 5 دا 15 راغی پایو 6 دا 30 راغی دا ماینس په خپل ځای راغی 2 2 دا 4 راغی 2 2 دا ماینس 4 به راشي 4 2 دا 8 به راشي 2 2 دا پلس 4 به راشي پایو 2 دا ماینس 10 به راشي او 2 1 دا 2 به راشي زموږ څه دا راغی. و د دې ځوان نه ماینس کوو د فرست الیمنټ نه به فرست ماینس کو د سیکنډ نه به سیکنډ ماینس کو یو ماینس دا راغلی یو ماینس دا راغلی دا به پلس شي د دې فرست نه به دا فرست ماینس کو د دې سیکنډ نه به دا سیکنډ ماینس کو ماینس 10 ماینس 4 او د 15 نه به 10 ماینس کو یو ماینس دا راغلی یو ماینس دا راغلی به پلس شي او د 10 30 نه به موږ ماینس کو څه شي 2 دا موږ دې ماینس ولیکل. د دې نه چې دا ماینس کو دې نه به 36 راشي د دې سره چې دا پلس کو دې نه به 4 راشي د 4 راغلی د دې نه به 22 د دې نه به زموږ سره 12 راشي د دې نه به ماینس 14 راشي د دې نه به 25 راشي د دې نه به زموږ سره 28 راشي دا میټرکس زموږ سره راغی. و دا میټرکس چې کله زموږ سره راغی زموږ سره موږ د ایکس ویلیو معلوموو دا 3 به د دې ټولو سره څه شي ډیوایډ راشي 36 به پې هم ډیوایډ کړو 4 به پې هم ډیوایډ کړو 12 به پې هم ډیوایډ کړو ماینس 14 به پې هم ډیوایډ کړو 25 به پې هم ډیوایډ کړو 28 به پې هم ډیوایډ کړو. ولې پې ډیوایډ کوو ځکه چې موږ د ایکس ویلیو معلوموو نو دا 3 سره به ډیوایډ کړي راغی 36 چې موږ په 3 ډیوایډ کړو دې نه به 12 راشي دا 1 نه ډیوایډ کړي دا په خپل ځای راشي 12 چې موږ په 3 ډیوایډ کړو دې نه به 4 راشي دا نه ډیوایډ کړي دا په خپل ځای راشي او دا نه ډیوایډ کېږي نو زموږ سره به دا 25 اوور 3 او 28 اوور 3 راشي دا شو زموږ سره x is equal to 12 4 اوور 3 4 minus 14 اوور 3 25 اوور 3 او 28 اوور 3 دا شو زموږ سره کوېسچن نمبر 6. و د دې نه بعد زموږ سره د کوېسچن نمبر 7 x ویلیو معلومول غواړي د y د z او د w او کوېسچن دا دی چې 3 xyzw is equal to x6 minus 1 or 2w plus 4x plus y 3 plus w or x. دا دوانه میټرکس زموږ سره ایکولی اول په سر موږ چل کوو چې موږ دا دوانه جمع کوو نو 4 plus x به ولیکو 6 plus x plus y به ولیکو w plus 3 plus 1 minus 1 به ولیکو او 3 plus 2w به ولیکو دا موږ ولیکل. دلته کې ګیون دی او دلته کې به 3 ملټیپلای کړو دا به 3x راشي دا به 3y راشي دا به 3z راشي او دا به 3w راشي. و دا زموږ سره ایکولی چې کله زموږ سره موږ دا ویلي چې both matrices are equal so the corresponding entries are equal د دې مطلب دا شو 3x به برابر شي د x plus y this is equation number first 3y به برابر شي د y plus x plus 6 this is equation number 2 3z به برابر شي د w او د دې نه چې دا ماینس و دې نه به 2 راشي نو w plus 2 به برابر شي او 3w به برابر شي زموږ سره د 2w plus 3 دا شو زموږ سره څلور ایکویشن. اوس موږ د 1 ایکویشن نه د ایکس ویلیو راوباسو نو چې کله موږ د چا ویلیو راوباسو نو هغه ایکسونه به یو سیټ ټاکو ویریبل به یو سیټ ټاکو کانسټنټ به بل سیټ ټاکو. دلته کې دا پلس ایکس راغلی دا به د لیفټ هینډ سایډ ته واړو ماینس ایکس به شي نو دلته کې زموږ سره په ایکویشن 1 کې دا ماینس ایکس شو د 3x نه چې موږ 1x ماینس کړو د دې نه به 2x راشي او دا پور په خپل ځای راغی. و دلته کې زموږ سره د x سره په ملټیپلیکیشن کې څه راغلی
2 دا 2 موږ د x یوازې پاتې کوو دا 2 به د دې پور پسې ډیوایډ له راشي چې موږ یې ډیوایډ کړو نو د x ویلیو زموږ سره راووته 2x معلوم شو. اوس 2 ایکویشن ته څه کې د هغې نه y ویلیو راوباسو دلته کې دا y زموږ سره راغلی دا به دې خواړو ماینس y به شي او دا x او دا 6 به په خپل ځای پاتې شي. د دې 3y نه چې موږ 1y ماینس کړو د دې نه به 2y راشي ای د 2y راغلی او د x په ځای به موږ ویلیو ولیکو د x برابر دی د 2 د دې نه به زموږ سره راشي 8 دا y چې موږ یوازې پاتې کړو دا 2 به ډیوایډ له راشي نو دا 8 چې موږ په 2 ډیوایډ کړو د y ویلیو به زموږ سره راوځي 4 پور ایکویشن نه د w ویلیو راوباسو دا 2w به دې لیفټ هینډ سایډ راوړو دا به ماینس 2w شي نو دلته کې ماینس 2w شی دی زموږ سره او د 3w نه چې 2w ماینس کړي نه به w راشي او د w ویلیو زموږ سره راووته 3 ایکویشن 3 او د z ویلیو راوباسو نو 3z برابر دی د 2 پلس w نو زموږ سره د w ویلیو خو زموږ سره څه سره دی 3 ده د دې w په ځای به 3 ولیکو د دې نه به پایو راشي او موږ z یوازې پاتې کوو د دې z سره دا 2 به ملټیپلیکیشن کې راغلی دا به ډیوایډ له راشي نو زموږ سره د z ویلیو راووته پای اوور 2 د x ویلیو راووته څه شی د x ویلیو زموږ سره راوتله 2 د y ویلیو راووته 4 د w ویلیو راووته 3 د z ویلیو راووته پای اوور 2 Question number 8 find x او y د x او د y قیمت راوستل غواړي خو x plus y میټرکس زمون سره برابر دی د پایو 209 او x minus y میټرکس برابر دی زمون سره د 360 minus 1 نو موږ د ایکویشن دی موږ ایکویشن 1 نوم ورکو او دی بل موږ ایکویشن 2 نوم ورکو و د دوه ایکویشن جمع کوو دا لیفټ هاند سایډ سره به د لیفټ هاند سایډ سره پلس کو او د دې رائټ هاند سایډ سره به رائټ هاند سایډ په پلس کې ولیکو دا موږ ولیکل وسی کو دا ماینس y او پلس y ختم شو یو x دا شو یو x دا شو دا دوه x نه رالو او دا به زموږ سره په پلس کې رالو نو x او x جمع کو د دې نه به 2x راشي او دا به جمع کو پایو سره به 3 جمع کو د 2 سره به 6 جمع کو د 0 سره به 0 جمع کو او د 9 سره به 1 به موږ ماینس کو دلته د دې نه به زموږ سره راشي پایو 3 8 د دې نه به زموږ سره راشي 8 د دې نه به راشي 0 د دې نه به راشي 8 دا زموږ سره رالو اوس موږ د x ویلیو معلومه خو لکه سره 2 په ملټیپلیکیشن کې راغلی د دا به ډیوایډ له راشي د 8 او 8 او 0 8 په موږ په دې ډیوایډ کړو د دې نه به 4 راشي 4 به راشي 0 به راشي 4 به راشي د x ویلیو زموږ سره راووته 4404 و د x ته ویلیو موږ راوړو په ایکویشن نمبر 1 کې پوټ کوو نو د x ویلیو موږ ولیکله 4404 او د y ویلیو موږ ولیکله اوس موږ د y د ویلیو معلومو دا انشي وسره دا میټرکس وسره په پلس کې راغلی دا به موږ دې خوا راوړو څه به شي ماینس به شي y یوازې پاتې شو پایو ماینس 4 به ولیکو 2 ماینس 4 به ولیکو 0 ماینس 0 به ولیکو او 9 ماینس 4 به ولیکو نو پایو نه چې موږ 4 ماینس کړو دې نه به څه راشي 1 به راشي د 2 نه چې 4 ماینس کړو دې نه به ماینس 2 راشي 0 به خپل ځای راشي او د 9 نه چې موږ 4 ماینس کړو دې نه به زموږ سره راشي پایو د x ویلیو زموږ سره راووته 4404 او د y ویلیو زموږ سره راووته 1 ماینس 2 او 0 او پایو د دې ایکسرسایز کې منګه کوېسچن وکړې 8 کوېسچن منګه وکړې د دې نه چې نورې علاوه کومې کوېسچن پاتې شوې هغه منګه د خیر سره په نیکسټ لیکچر کې کوو دا زموږ سره لیکچر نمبر 6 په لیکچر نمبر 7 کې به کوېسچن نمبر 8 9 10 11 12 13 او 14 کوېسچن کوو نو د هغې دپاره به تاسو بیا لیکچر نمبر 7 وګورئ خو د نورو لیکچرو لپاره چې تاسو کله نورې ویډیوګانې وګورئ د کلاس 6 د میث LCM HCF یا زموږ سره نورې فارمولې زده کولو لپاره نو د هغې لپاره د اسانتیا لپاره تاسو دې چل وکړئ زموږ د چینل سبسکرایب کړئ نو تاسو ته به نورې ویډیوګانې انشاءالله په اسانه باندې میلاویږي تھینک یو